पिछले 20 बरसों में 25 बरसों में भारत ने इकोनॉमिकली बहुत ग्रो किया है। सी पैक आने के बाद भारत के अंदर ये एहसास बढ़ा था कि शायद सी पैक आने से चाइना पाकिस्तान कॉरिडोर जो है वो एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक हब बन जाएगा। तुर्की की आपने मिसाल दी है, सऊदी अरब की दी है, ये अगर ब्रिक्स का हिस्सा बने हैं, G20 का हिस्सा बन रहे हैं, इस इंडिया कॉरिडोर का हिस्सा बन रहे हैं, तो उसके उनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट है, उसमें वो मजहब तो नहीं लेके आ रहे, लेकिन एक थ्रेट के तौर पर जरूर रहेगा ये पाकिस्तान के ऊपर। पाकिस्तान के अपने अंदर इकोनॉमिक स्टेबिलिटी हो, पाकिस्तान में जो लड़ाई महाज लड़ाई टकराव की सियासत है, एक दूसरे को ख़त्म करने की सियासत है, ख़त्म हो और हम इकोनॉमिक्स पे फोकस करें कि हमने इकोनॉमिकली कैसे ग्रो करना है। पाकिस्तान में तो इस वक्त कोई आइन की चीज़ नहीं है, सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को कोई नहीं तस्लीम कर रहा, आइनी शिक के तहत इंतखाबात 90 दिन में होने चाहिए थे, उसको कोई नहीं मान रहा, अदालतों से लोगों को ज़मानतें मिल रही हैं, उसको कोई नहीं मान रहा। तो आइन तो पाकिस्तान में इस वक्त काफ़ी मफलूज और बेबस नज़र आता है। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका होस्ट आना नवीद और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ नेशन। नाज़रीन, भारत ने G20 कॉन्फ्रेंस में खिते का नक्शा ही बदल डाला है और मैं आपको ये बताता चलूँ कि भारत ने सी पैक से 10 गुना बड़ा इकनॉमिक कार्डियो का इफ्तिताह कर दिया है, जिसका नाम भारत ने इंडिया मिडल ईस्ट यूरोप इकनॉमिक कार्डियो रखा है, जिसमें अमेरिका, बरतानिया, मुत्तहिदा अरब इमारात, सऊदी अरेबिया, इसके अलावा तुर्की जैसे बड़े ममालिक जो हैं वो भारत के बिज़नेस पार्टनर हैं। इस इकनॉमिक कार्डियो के अलावा G20 कॉन्फ्रेंस में जो दीगर गेम चेंजेस मुआहदे हुए हैं वो दर्जेल हैं, उसके बारे में हम गुफ्तगू करेंगे। लेकिन हमारे साथ इस टाइम मौजूद हैं सीनियर एनालिस्ट सलमान आबिद साहब, इनसे हम थोड़े से सवालात करेंगे, कुछ गुफ्तगू करेंगे इसी हवाले से। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। सर, इस बारे में तो आपको पता लग ही गया है कि ये जो भी मंसूबा जो इस टाइम हुआ है, और इससे पहले पाकिस्तान भी सी पैक के ऊपर काम कर रहा था, बट वो हमारे मुकद्दर में लिख दिया गया है कि अब पाकिस्तान जिस स्पीड से नीचे जा रहा है उसके वो मुआहदे भी उसी तरीके से नीचे जा रहे हैं। क्या कहना चाहेंगे अब ये जो नया मुआहदा जो इंडिया और इतने बड़े ममालिक का हुआ है? देखिए, एक बात तो हमें तस्लीम करनी पड़ेगी कि इस पूरे खित्ते में भारत जो है उसकी एक बहुत बड़ी इकॉनमी है और वर्ल्ड में उसकी रैंकिंग भी बहुत अच्छी है, दुनिया उसकी तरफ देखती है, मंडी उसकी बहुत बड़ी है। इसलिए भारत की जो इकॉनमी का साइज़ है वो ख़ुद एक बहुत बड़ी उनकी अचीवमेंट है। एक बात, पिछले 20 बरसों में 25 बरसों में भारत ने इकोनॉमिकली बहुत ग्रो किया है, इसमें भी कोई शक नहीं है। सी पैक आने के बाद भारत के अंदर ये एहसास बढ़ा था कि शायद सी पैक आने से चाइना पाकिस्तान कॉरिडोर जो है वो एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक हब बन जाएगा, एक्टिविटी का मरकज़ बन जाएगा। अगरचे पाकिस्तान ने भारत को ऑफ़र भी किया था एक ज़माने में कि वो सी पैक के अंदर अपना हिस्सेदार बन सकता है, लेकिन आपको याद होगा कि नरेंद्र मोदी ने बड़ी सख्त मुखालफत की थी और उन्होंने कहा था कि हमें सी पैक मंजूर नहीं है। अभी देखिए, इससे हम फौरी तौर पे कोई नतीजा नहीं निकाल सकते कि बहुत बड़ा छिक्का लग गया है। शॉर्ट बहुत अच्छा है, इसने अभी डेवलप होना है और अभी टाइम लगना है इसके अंदर। दूसरी बात यह है कि इसमें चाइना शामिल नहीं है। इसका मतलब है कि चाइना का शामिल ना होना खुद पाकिस्तान के लिए भी फ़ायदेमंद है और एक लिहाज से पाकिस्तान अपने आप को चाइनीज़ कॉरिडोर के अंदर अपने आप को रखता है। रशिया अगरचे इस माहिदे में शामिल है, लेकिन रशिया की भी रिजर्वेशंस हैं, तो रशिया और चाइना जो है वो उस अंदाज से शामिल नहीं है। सऊदी अरब की भी जो रजामंदी है, शमूलियत, है एक रजामंदी नीम रजामंदी के तनाजुर में है, वो इधर भी खेल रहा है और उधर भी खेल रहा है। लेकिन सर, ये कैसी बात है कि सऊदी अरब को हम अपना बड़ा भाई कहते हैं, अब बड़ा भाई अगर हमें तलाक दे देगा तो क्या इससे फ़र्क पड़ेगा? दुनिया की फॉरेन पॉलिसी में ना ये बड़ा भाई और छोटा भाई कुछ नहीं होता ना, इसमें मज़हब होता है, मुसलमान, इस्लाम होना, हिंदू होना, यहूदी होना। हर रियासत के अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट हैं। अगर सऊदी अरब के रियासती इंटरेस्ट हैं, इकोनॉमिक इंटरेस्ट हिंदुस्तान के साथ जुड़ते हैं तो वो वहाँ जाएगा, पाकिस्तान के साथ जुड़ेंगे तो पाकिस्तान की तरफ आएगा। तो ये जो हमारे यहाँ एक मुगालता पाया जाता है ना बरादर इस्लामी मुल्कों का, ये दुनिया में कहीं ये चूरन बिकता नहीं है। ये बुनियादी तौर पर आपकी इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं जो आपको इंगेज करती हैं। लेकिन सर, ये जो हमें फक्की है ये यूरोपीय यूनियन नहीं हमें दी है ना कि आप जो एक मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं या एक कम्युनिटी के जो हैं वो सब एक हो जाएं। नहीं सर, कोई देखे ना, अगर मुझे कोई दे भी फकीर दे रहा है आपके बकौल, हम क्यों मान रहे हैं? हमारा इंटरेस्ट है ना, अगर हम सी पैक का हिस्सा बने तो अपने इंटरेस्ट की बुनियाद के ऊपर बने ना। और अभी आप देखिए ना, ये जो तुर्की की आपने मिसाल दी है, सऊदी अरब की दी है, ये अगर ब्रिक्स का हिस्सा बने हैं, G20 का हिस्सा बन रहे हैं, इस इंडिया कॉरिडोर का हिस्सा बन रहे हैं, तो उसके उनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट है, उसमें वो मज़हब तो नहीं लेके आ रहे। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि अभी एक इनिशियल स्टेज है, इसने अभी डेवलप होना है, लेकिन एक थ्रेट के तौर पर ज़रूर रहेगा ये पाकिस्तान के ऊपर। और अब देखना यह है कि पाकिस्तान जो अपनी नेशनल फॉरेन जो हमारी पॉलिसी है, सिक्योरिटी पॉलिसी, उसमें जो लफ्ज़ इस्तेमाल करता है जियो कनेक्टिविटी और जियो इकोनॉमिक्स में,
وہ اپنے ریجنل ملکوں کے ساتھ کیسے اپنے تعلقات کو مینٹین کرتا ہے. اس میں بھارت بھی شامل ہے, اس میں ایران بھی شامل ہے, اس میں افغانستان بھی شامل ہے. اس وقت تو ہمارے افغانستان کے ساتھ بھی حالات اتنے اچھے نہیں ہیں, بھارت کے ساتھ بھی تعلقات بہت خراب ہیں, ایران کے ساتھ ہمارے ملے جلے رد عمل ہے. تو یہ جو ریجنل کنیکٹیوٹی ہے, اگر پاکستان اس کو مضبوطی سے جوڑے گا اور چائنا بھی اس کے ساتھ رہتا ہے پاکستان کے ساتھ, رشیا بھی پاکستان کے ساتھ کام کرنا چاہتا ہے, تو پھر ہم اپنے لیے کچھ نہ کچھ گین کر سکیں گے. اور ایون دیٹ اس بلاک سے جو یہ نیا بلاک بن رہا ہے, اس سے بھی ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے ضروری کیا ہے؟ اس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہو, پاکستان کے اپنے اندر اکنامک اسٹیبلٹی ہو. پاکستان میں جو لڑائی محاذ لڑائی ٹکراؤ کی سیاست ہے, ایک دوسرے کو ختم کرنے کی سیاست ہے, یہ ختم ہو اور ہم اکنامکس پہ فوکس کریں کہ ہم نے اکنامکلی کیسے گرو کرنا ہے اور کیسے ہم نے ریجنل کانٹیکس کے اندر اپنے آپ کو پرفارم کرنا ہے, تاکہ جو اکنامک اپرچونیٹیز نکل کے سامنے آ رہی ہیں ہم اس کا فائدہ اٹھا سکیں. اگر ہم نے لڑتے رہنا آپس میں تو اس کا فائدہ پھر دوسرے ملک اٹھائیں گے. اس میں افغانستان بھی اٹھائے گا, اس میں ایران بھی اٹھائے گا, اس میں ترکی بھی اٹھائے گا, اس میں ملائیشیا بھی اٹھائے گا, اس میں ہندوستان بھی اٹھائے گا اور باقی ملک بھی اٹھائیں گے. تو اس لیے یہ گین تو بنیادی طور پہ پاکستان کی کورٹ میں ہے کہ پاکستان اپنی انٹرنل سچویشن کو ٹھیک کرے. سر, سعودی عرب نے 3 لاکھ جو انڈینز ہیں ان کو سعودی عرب بلا کے اور بزنس کرنے کا بھی کہہ دیا ہے کہ ہم انڈیا کے ساتھ ایسے چلیں گے. تو کیا خیال ہے اس سے انڈیا کو کتنا ایک فائدہ ہوگا؟ بہت فائدہ ہوگا. اکنامک دیکھیں نا, جہاں بھی ان کے لوگوں کو انگیج کیا جائے گا اور ان کی لیبر فورس وہاں پہ جائے گی اور ان کے پروفیشنلز ہیں زیادہ تر لوگ, جب وہ جائیں گے تو سعودی عرب میں نئے اکنامک اپرچونیٹیز اپنے ملک کے لیے بھی کریٹ کریں گے اور اپنے ملک سے اپنے ملک میں لے کے آئیں گے, سعودی عرب سے چیزوں کو لے کے آئیں گے. تو فائدہ تو ان کو ہے. اور یہی میں نے آپ کو کہا نا کہ یہ انٹرسٹ نظر آتا ہے سعودی عرب کا کہ ہمیں ہندوستان کے ساتھ انگیج ہونا ہے, ہندوستان سمجھتا ہے ہمیں سعودی عرب سے انگیج ہونا ہے. تو اس میں 2 طرفہ طریقے کی جتنی بھی اپرچونیٹیز نکلیں گی, چاہے لوگ جائیں چاہے لوگ آئیں, تو اس طرح کی ٹیکنیکل جو سپورٹ ہے اور ایڈمنسٹریٹو سپورٹ ہے یا فائنینشیل سپورٹ ہے, اس کا تو بھرپور طریقے سے دونوں ملک فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں گے. اگر چائنا لداخ کے اوپر اپنے ریزرویشن کے باوجود انڈیا کے ساتھ ٹریڈ کر سکتا ہے تو پاکستان بھی ٹریڈ کر سکتا ہے. انڈیا کے ساتھ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ جب تک کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہوگا ہم ٹریڈ نہیں کریں گے. میرا خیال اب یہ باتیں بے معنی ہو گئی ہیں, اب ہمیں ٹریڈ کی طرف جانا پڑے گا انڈیا کے ساتھ. کیا دیکھ رہے ہیں پاکستانی معیشت کو آنے والے وقتوں میں, کیا اس کا حال دیکھ رہے ہیں؟ پاکستانی معیشت کا کوئی جو ہے نا, جسے کہتے ہیں کہ ایڈونچرزم نہیں ہو سکتا, مہم جوئی نہیں ہو سکتی, راتوں رات ٹھیک نہیں ہو سکتی, کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے. آپ جب تک اپنے اکنامک انسٹیٹیوشنس کے اندر اکنامک انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ نہیں کریں گے, ریفارمز نہیں کریں گے بڑے اگریسو قسم کی, اور ایسے اداروں کی شفافیت کو یقینی نہیں بنائیں گے جس کے نتیجے میں ادارے شفاف ہو سکے. کیونکہ ابھی تو کرپشن کے اوپر اتنا زیادہ کام ہو رہا ہے, یعنی اتنی کرپشن ہو رہی ہے, اتنی بدعنوانی ہو رہی ہے کہ ہم نے اپنے ادارے تباہ کرتی ہیں. تو یہ جو ہمارا سارا انحصار ہے نا برادر اسلامی ملکوں سے, سی پیک سے, چائنا سے, امریکہ سے, یہ ڈپینڈنسی اپنی جگہ اہمیت ہی رکھتی ہے, IMF سے. لیکن اصل کام یہ ہے کہ ہم اپنی انٹرنل اکنامک اسٹیبلٹی کو کیسے انشور کریں اور جو اپنے ادارے ہیں اس کو کیسے مستحکم کریں. پولیٹیکل اسٹیبلٹی یہاں ہوتی نہیں ہے, اور پھر یہ جو ڈنڈے کے زور پہ معیشت ٹھیک کرنے کا جو عمل ہے یہ وقتی طور پر تو فائدہ دے سکتا ہے, یہ کوئی مستقل حل نہیں ہے. مستقل حل کے لیے آپ کو اسٹرکچرل ریفارمز کی طرف جانا پڑے گا اور کوئی اس کا حل نہیں ہے. سر, پولیٹیکل اسٹیبلٹی کیسے ممکن ہے, کیسے ہو سکے گی, اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ اس کا جادو تو کوئی نہیں ہے, لیکن پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے لیے یہ اس وقت جو ایک واحد اس وقت ہمیں حل نظر آ رہا ہے کہ آپ انتخابات کا راستہ اختیار کریں, اور انتخابات بھی منصفانہ اور شفاف ہونے چاہیے. پہلے سے حکومتیں بنانے کا کھیل جو ہے اور کسی کو لانے کا اور کسی کو نکالنے کا کھیل ختم ہونا چاہیے. ایک دفعہ جب 5 سال کے لیے منتخب حکومت آئے گی جو عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو کے آئے گی, تو اس کے پاس 5 سال کا مینڈیٹ ہوگا, وہ اپنی اکنامک پالیسیز کو باہمی اتفاق کی رائے سے آگے لے کے چلے. اسی کے ذریعے ہم اپنی اصلاح کر سکتے ہیں. یہ جو ہمارے خیال ہے نا کہ جی پہلے معیشت کو درست کر لیں پھر انتخابات کروا دیں گے, پہلے معیشت پھر سیاست ہوگی, یا یہ کہ اس وقت فوج یا اسٹیبلشمنٹ مل کے معیشت کو درست کر لیں گے, یہ شارٹ کٹس ہیں, یہ کوئی مستقل حل نہیں ہے. سر, نگران سیٹ اپ کی کیا یہ ذمہ داری ہے کہ وہ یہ سب کچھ کرے؟ نگران سیٹ اپ کا تو آئی تھنک سنا ہے کہ اس کا کام ہی 90 دن میں الیکشن کرانا ہے, بٹ یہ تو سب کچھ کرنے بیٹھ گئی. جو لوگ لے کے آئے نگرانوں کو, یہ ان سے پوچھا جانا چاہیے نا, کیونکہ وہ لے کے آئے نگرانوں کو اور وہ ان سے 90 دن کے علاوہ کچھ اور کروانا چاہتے ہیں. تو یہ بنیادی طور پہ تو اسٹیبلشمنٹ کو سوچنا چاہیے نا کہ یہ جو نگرانوں کا کام ہے وہ صرف الیکشن تک محدود ہونا چاہیے. باقی بڑے کام جو ہیں, جو ملک میں تبدیلی کے جو کام ہے, اصل کام ہے, سیاسی معاشی پالیسیاں جو ہیں, وہ منتخب حکومت. کیا سمجھتے ہیں آپ کہ یہ آئین کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے؟ آئین اس وقت پاکستان میں ایگزسٹ کہاں کرتا ہے؟ پاکستان میں تو اس وقت کوئی آئین کی چیز نہیں ہے. سپریم کورٹ کے فیصلوں کو کوئی نہیں تسلیم کر رہا. آئینی شک کے تحت انتخابات 90 دن میں ہونے چاہیے تھے, اس کو کوئی نہیں مان رہا. عدالتوں سے لوگوں کو ضمانتیں مل رہی ہیں, اس کو کوئی نہیں مان رہا. تو آئین تو پاکستان میں اس وقت کافی مفلوج اور بے بس نظر آتا ہے اس وقت نظام کے اندر. ناظرین, آپ نے سلمان عابد صاحب کی گفتگو سنی. کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار آپ کر سکتے ہیں. سلمان عابد صاحب نے جو کچھ کہا اس کے بارے میں آپ ان سے سوالات کمنٹ سیکشن میں بھی کر سکتے ہیں. اپنے میزبان رانا نوید کو اجازت دیجیے اس امید کے ساتھ کہ آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیں گے. اللہ حافظ.